بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كل شريك سرزمين سيدي سرکار فیاض الدین سيدي سرکار فیاض رسول سرکار دادا مرشد کا حضور سے مبارک سندل کی تقریب ادا کی جا رہی ہے. سيدي سرکار فیاض الدین فیاض رسول کا فیض عام جاری ہے. کل شریک کی سرزمین پر رحمت کی برسات.